السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آج کی نماز تراوی میں چوتھے پارے کی مکمل تلاوت اور پانچویں پارے کی دو آیات الحمدللہ پڑھی گئی ہیں. چوتھے پارے کے اندر مکمل 130 پر دو آیتیں موجود ہیں. ساری کی ساری آیتیں مدنی ہیں. دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں الحمدللہ. پہلی سورت سورۃ آل عمران کی بقیہ آیتیں، اور دوسری سورت سورۃ النساء کی 20 پر تین آیتیں پارہ نمبر 4 میں موجود ہیں. پارے کے اندر بے شمار باتیں ہیں، مضامین بہت سارے ہیں. پہلا لفظ جو پارے کا ہے، لن تنالوا البر، اس کے اندر اللہ کے راستے میں دینے والی چیز کون سی ہونی چاہیے. جو کچرے ہوتے ہیں ہمارے پاس، ردی جس کو کہتے ہیں، جو ہم استعمال نہیں کرتے، اس کا بھی ثواب ہے، مگر صحیح معنی میں وہ چیز اللہ کے راستے میں آدمی کو دینے کی کوشش کرنی چاہیے جو ہمارے پاس سب سے زیادہ محبوب ہو. اس موضوع پر کئی باتیں اس سے پہلے میں نے کئی دفعہ آپ کے سامنے بیان کی ہیں. یہ پہلی چیز ہے جس سے پارے کا آغاز ہوتا ہے. اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا گیا، اور یہ بتایا گیا یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بیماری ہوئی تھی. اس بیماری میں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نظر مانی تھی، اگر مجھے یہ بیماری دور ہو جائے تو میں فلاں فلاں چیز کھانا بند کر دوں گا. اس میں سے ایک چیز جو انہوں نے نظر مانی تھی، اونٹ کا گوشت میں کھانا بند کر دوں گا. اس کے تعلق سے آج دوسری آیت میں بیان کیا، کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسہ من قبل ان تنزل التوراۃ. یہ دوسری بات ہے. تیسری بات، دنیا میں پہلی مسجد کب بنائی گئی اور کہاں بنائی گئی. نام کے ساتھ بتایا گیا ہے، ان اول بیت وضع للناس، ان اول بیت، پہلا گھر، وضع للناس، جو لوگوں کے لیے بنایا گیا، اللہ کی عبادت کے خاطر بنایا گیا، ببکہ، بکہ نامی مقام پر بنایا گیا. یہ آج کی نماز تراوی کا حصہ ہے. ساتھ میں یہ بھی اللہ نے کہا، جس آدمی کے پاس طاقت آ جائے، غور سے سننا، جس آدمی کے پاس طاقت آ جائے اور اس اتنے پیسے آ جائیں کہ وہ سمجھتا ہو کہ میرے اوپر حج فرض ہو گیا ہے، ایسے آدمی کو بغیر تاخیر کیے کہ فوراً اللہ کے گھر کا حج کر لینا چاہیے. آج کی نماز تراوی کی یا پھر پارہ نمبر 4 کی آیت کریمہ ہے، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من اراد الحج فلیتعجل، من اراد الحج فلیتعجل. یہ نبی کے الفاظ ہیں. جس نے بھی حج کا ارادہ کیا ہے اسے چاہیے کہ وہ جلدی کریں. اسے پتا نہیں کہ اگلے سال کیا ہو جائے گا، یہ رہے گا نہیں رہے گا، بیمار ہو جائے گا، حالت خراب ہو جائے گی. یہ آج کی نماز تراویح میں پھر پارہ نمبر 4 کی اندر اللہ نے اس کو بیان کیا ہے. اس کے بعد میرے بھائیوں، ہر خطبہ جسے خطبۃ الحاجہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً خطبوں میں، جسے خطبۃ الحاجہ ہم کہتے ہیں، تین آیتوں کی تلاوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. تین میں سے دو آیتیں آج کی نماز تراویح کا حصہ ہیں. سبحان اللہ، تین میں سے دو آیتیں آج بیان کر دی گئی ہیں، آج آپ نے سن لی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. زندگی میں جب سے آپ نے ہوش سنبھالا ہوگا، جب سے آپ کو ہوش آیا ہوگا، آپ یہ آیت سنتے آ رہے ہیں ماشاءاللہ. اور دوسری آیت کریمہ، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، وہ بھی آج ماشاءاللہ نماز تراویح کے اندر بتا دی گئی ہے. کیسے اللہ کے راستے میں دعوت کا کام کرنا ہے آج کی نماز تراویح کا حصہ ہے. دوست کسے بنانا ہے، اور خاص طور پر راز کی بات کس کو بولنا ہے، آج کی نماز تراوی کا الحمدللہ حصہ ہے. تقریباً 50 سے زیادہ آیتیں جنگ احد کے بارے میں اللہ نے بیان فرمائی ہے. پھر کچھ آیتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے جو پیدا کیا ہے، تخلیق، آسمان، زمین، اس کی کائنات، اس میں غور کرنا ہے. اس پر کچھ آیتیں بیان کی گئیں. عورتوں کے تعلق سے ماشاءاللہ
70 پر 6 آیتوں کی مکمل ایک صورت ہے، اس کی بھی اس پر 3 آیتیں، نکاح کیسا کرنا ہے، کتنی عورتوں سے نکاح کیا جا سکتا ہے، اور اگر آدمی مر جائے اس کی پراپرٹی کو کیسے تقسیم کرنا ہے، سارے قرآن مجید میں آج کی نماز تراویح کے اندر میاں بیوی کا رشتہ کیسا ہونا چاہیے، کس سے نکاح کر سکتے ہیں، کس سے نکاح نہیں کر سکتے ہیں، یہ سارے مضامین آج کے پارے کے اندر الحمدللہ بیان کیے گئے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ایک ایک مضمون کو بھی اگر ہم چھیڑنا شروع کریں، اس پر باتیں شروع کریں، باتیں لمبی ہوں گی، اس لیے کچھ اہم باتیں، ہو سکتا ہے ایک آدھ بات اس سے پہلے آپ نے سنی بھی ہو، کچھ اہم باتیں۔ پہلی وہ آیت کریمہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً خطبوں میں پڑھا کرتے تھے، خطبۃ الحاجہ کی وہ آیت ہوا کرتی تھی، اسی سے ہم اپنی بات شروع کرتے ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، حق تقاتی، جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو۔ ذہن میں اس بات کو اچھے سے بٹھا لیجئے، ذرا غور سے سنیے اس بات کو، اس بات کو ذہن میں اچھے سے بٹھا لیجئے۔ تقوی کی کتنی اہمیت ہے، تقوی کتنی بڑی چیز ہے، تقوی بولتے کسے ہیں، زندگی میں اگر تقوی آ جاتا ہے زندگی میں کیا کیا چیزیں بدل جاتی ہیں، آپ کے سامنے انشاءاللہ کچھ منٹوں میں بیان کروں گا۔ میرے بھائیوں، ہمارے ہی لیے نہیں، اس سے پہلے جتنے بھی لوگ گزرے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو نصیحت نہیں وصیت کی ہے، سب کو اللہ نے وصیت کی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا، وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ اوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، اس سے پہلے ساری قوموں کو اللہ نے یہی وصیت کی، اور ہمارے لیے بھی اللہ نے یہی وصیت کی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی وصیت ہے کہ ہماری زندگی میں تقوی آ جائے۔ پہلی بات رکھیں گے، میرے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جتنی عبادتیں ہم کرتے ہیں، ساری عبادتوں کا مقصد، ساری عبادتوں کا سبب، ساری عبادتوں کی وجہ یہ ہے تاکہ ہمارے اندر تقوی آ جائے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے، یا ایھا الناس، اے لوگوں، اعبدوا، عبادت کرو، ربکم، اپنے اس رب کی، الذی خلقکم، جس نے تم کو پیدا کیا ہے، اور ان سبھی کو پیدا کیا ہے جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، الذین، الذی خلقکم، پھر اس کے بعد اللہ فرماتا ہے، لعلکم تتقون۔ اللہ کی عبادت کیوں کرنی ہے، کیوں کرنی ہے، ارے بولو نا جی زور سے، تاکہ ہماری زندگی میں تقوی آئے۔ یہاں تک کہ روزوں میں نام لے کر کہا گیا، نام لے کر، کتبہ علیکم الصیام کما کتبہ علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، روزے ایک مہینے کے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تمہاری زندگی میں تقوی آ جائے، اسی لیے روزے فرض کیے گئے، مقصد وہی بتایا گیا ہے۔ صرف اتنا نہیں میرے بھائی، آگے چلیں، الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مدد ذہن میں رکھیں، اللہ تعالیٰ کی مدد اگر چاہتے ہو تو تقوی والوں کے ساتھ ہی اللہ کی مدد ہے، جن میں تقوی موجود نہیں ہے ان کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ قرآن مجید کی آیت سن لو، میں نے کتنی باتیں کہی تقوی کے بارے میں، ایک اگلے پچھلوں کو نصیحت ہے، ہماری عبادتوں کا مقصد ہے، اور آگے روزہ رکھنے کا مقصد ہے، تیسری بات، چوتھی بات تمہارے سامنے بولنے جا رہا ہوں۔ زندگی میں اللہ کی مدد چاہتے ہو تو پھر تقوی پر آ جاؤ۔ اللہ فرماتا ہے، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ کی مدد انہی کے ساتھ رہے گی جو ڈرتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں۔ کتنی باتیں ہوئی، چار باتیں، میں بولتا چلا جاؤں گا، آپ سوتے چلے جائیں گے تو میرے لیے بڑی افسوس کی بات ہے۔ گزشتہ سال کی تیاری، اس سال کی تیاری، اتنی تیاریاں میری ویسٹ ہو جائیں گی۔ آپ میرے ساتھ چلیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ اللہ کی مدد چاہتے ہو تو تقوی اختیار کرو اللہ کے لیے، زندگی میں اللہ کی مدد چاہتے ہو، ذہن میں رکھ لو اچھی طریقے سے۔ آگے ایسی آیتیں بتاؤں گا آج کی نماز تراویح کی، آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کی رحمت انہی لوگوں کو ملے گی، پانچویں نمبر پر، جن میں تقوی موجود ہے۔ تقوی اگر موجود نہیں ہے اللہ کی رحمت نہیں ملے گی۔ قرآن سن لو، ورحمتی وسعت کل شیء، ورحمتی وسعت کل شیء، اور میری رحمت ہر چیز سے سب سے زیادہ بڑھ کر ہے، ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے ہے۔ ورحمتی وسعت کل شیء، یہ رحمت میں کسے دوں گا، اللہ فرماتا ہے، فسأكتبها للذین یتقون، یہ رحمت میں ان کے لیے فرض کر دیتا ہوں جو میری، جو تقوی اختیار کرتے ہیں۔ اگر آپ تقوی اختیار کریں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ملے گی۔ کتنی باتیں ہوئی، کتنی باتیں ہوئی، پانچ باتیں۔ آگے چھٹی بات، چھٹی بات، عمل کریں گے انشاءاللہ، سورہ طہ، سورہ طلاق آیت نمبر دو، سورہ طلاق آیت نمبر دو، الحمدللہ کتنی پیاری آیت ہے، الحمدللہ
اللہ فرماتا ہے کیسی بھی پریشانی آ جائے، کیسی بھی پریشانی آ جائے، زندگی تنگ ہو جائے، سامنے راستہ نظر نہیں آ رہا ہے، جی ہاں بہت سارے لوگ اپنے آپ کو مار لیتے ہیں، خودکشی کر لیتے ہیں زندگی میں قرض داری کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے۔ میں پہلے سوال کروں گا پھر جواب دوں گا، قرآن کی اس آیت پر آپ کا ایمان ہے؟ اتنا ہے بس انشاءاللہ؟ نہیں میرے بھائی، نہیں، آپ کی زبان سے نکل گیا ہے، مگر بے شک ہمارا ایمان ہے۔ ہم جھوٹے ہیں، ہمارا بدن جھوٹا ہے، ہماری زندگی جھوٹی ہے، اللہ کا کلام سچا ہے، اللہ نے جو کچھ کہا وہ حق ہے۔ ہم ٹیڑے ہیں، سیدھے بولیے، ہم ٹیڑے ہیں، ہماری ٹیڑے پن کی وجہ سے یہ ذلت، یہ رسوائی ہے، ورنہ پھر ہمیں کوئی آگے بڑھنے سے روک نہیں سکتا میرے بھائی، نہیں روک سکتا۔ سنیے گا غور سے اللہ کیا فرماتا، الحمدللہ، ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا، جو بھی تقوی کی زندگی اختیار کرے گا، زندگی میں تقوی لے کر آئے گا، ہر مصیبت سے باہر نکلنے کا راستہ اللہ پیدا کرے گا، اللہ اکبر، راستہ اللہ بنائے گا۔ ومن یتق اللہ، جن کے بھی راستے بند ہیں، جن کی بھی زندگی تنگ ہے، جتنے لوگ بیمار ہیں، سب سے میں گزارش کرتا ہوں زندگی میں تقوی لے کر آؤ، انشاءاللہ تعالی راستے آٹومیٹک بنتے چلے جائیں گے۔ یہ میں ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں، سارا کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہے جی، منسٹر وہی، ذمہ دار وہی، سارا کچھ وہی، کچھ دعائیں آپ نے مانگی اور اثر آپ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ، کچھ دعائیں آپ نے مانگی اور اثر آپ دیکھ رہے ہیں، ذرا اور نیک بن جاؤ اللہ کی مدد آپ انشاءاللہ دیکھ لو گے، اللہ کی مدد آپ دیکھ لو گے، ذرا نیک بن گئے تو اللہ نے ہمارے لیے دروازے کھول دیے۔ میرے بھائی نیک بنتے چلے جاؤ، دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ پھر آگے کتنی بات، یہ کون سی بات ہے، چھٹی یا ساتویں، کون سی، چھٹی بات، کتنے ماشاءاللہ چستی سے سن رہے ہیں، ایک بھی نہیں سو رہا ہے ماشاءاللہ، زندگی کا ہر مسئلہ آسان ہو جاتا ہے۔ اومن یتق اللہ یجعل له من امره یسرا، پھر ساتویں نمبر پر سورہ طلاق کی آیت ہے، جو بھی تقوی اختیار کرے گا اللہ تبارک و تعالی زندگی آسان کر دے گا، سبحان اللہ۔ میں ایک سوال کر کے پھر تقوی کے فوائد تمہارے سامنے بولنا چاہتا ہوں، تقوی ہے کیا؟ اتنی دیر میں نے کہا تقوی کی یہ فضیلت ہے، تقوی سے یہ ملے گا، تقوی ہے کیا، تقوی کا حق کیا ہے؟ اللہ نے آج ہم سے یہی کہا ہے، پہلی رکعت کی نماز تراوی ہم نے یہی سنی ہے، یا اے ایمان والوں تقوی ایسے اختیار کرو جیسے کہ اس کا حق ہے۔ میں نے 14 سال کہا ہے اسے، ہر سال میں نے کہا ہے، اللہ گواہ ہے، ہر سال میں نے کہا ہے، اس لیے کہ وہی تفسیر ابن کثیر میں ہمیشہ نوٹ کرتا ہوں، اور اس کے اندر میں نے کہا دو چیزیں آپ کو مجھے بتانی ہے، تقوی کیا ہے اور تقوی کا حق کیا ہے۔ سبحان اللہ، جی حضرت جلدی بولو، 15 منٹ تمہارے ہو گئے ہیں۔ تقوی کیا ہے، تقوی، ایک بھائی میرے، کوئی ایک بھائی، جی تقوی کیا ہے، سننا چاہیں گے، یہ سننا ہے یا چل جائیں گے آگے، جمعہ میں نہیں پوچھ سکتا میں، یہ تو درس ہے، عشاء کے بعد کا یا تراوی کے بعد کا درس ہے، ٹو وے ہو، آپ بولیں کیا ہے بھائی تقوی، بیچ والے حضرت، جی ادھر سے بھائی، تقوی کیا ہے، الحمدللہ، ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا، اس کے بعد کیا ہے، زور سے بولو، نہیں نہیں عذاب النار مت بولو، صرف چھوٹا سا لفظ، وقینا، اسی سے تقوی بنا ہے، اسی ورڈ سے تقوی بنا ہے، وقینا کا معنی ہے بچانا، کیا معنی، بچانا، تقوی کے اندر جو معنی آتا الوقایۃ من عذاب اللہ بفعل اوامرہ وترک نواہیہ، یہی تقوی ہے، غور سے ذہن میں بٹھا لو، الوقایۃ یہ میں نہیں کہتا، محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر ہے، محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر ہے، الوقایۃ من عذاب اللہ، اللہ کے عذاب سے بچنا، تقوی کیا ہے، مجھے ایک بات، گیسل میں بولا نہیں، بولا جی بولا نہیں، بولا میں ریکارڈنگ میں رہے گا 2017 کی، الوقایۃ من عذاب اللہ، اللہ کے عذاب سے بچنا، طریقہ بچنے کا کیا ہے، بے فعل عوامری ہی، اللہ نے جتنی چیزیں کرنے کا حکم دیا ہے اسے کرتے ہوئے، اور جسے چھوڑنے کا حکم دیا ہے اسے چھوڑتے ہوئے، یہی تقوی ہے میرے بھائی، آئندہ یاد رکھیں گے انشاءاللہ جی۔ تقوی کا حق کیا ہے، اور ذرا آگے، اللہ نے آج ہم سے یہی کہا ہے، اتق اللہ حق تقاتی، جن کی شادیاں ہو گئی ہیں سب کے نکے میں یہ آیت پڑے ہیں الحمدللہ، اور جن کی ہونی باقی ہیں یہی پڑی جائے گی،
کم سے کم وہ نوشو جو ہونے والا ہے وہ تو غور سے سن لیں، میرے نکے میں یہ پڑھا جائے گا انشاءاللہ، اس میں یہ ترجمہ کیا جائے گا، اس کا یہی ترجمہ ہے. تقوی کا حق کیا ہے؟ تین چیزیں تقوی کا حق ہے. وقت ہمارے پاس نہیں ہے، میں بول دیتا ہوں، عمل کریں گے انشاءاللہ. جی، ان یطاع فلا یعصا، اللہ کی کبھی نافرمانی نہ کی جائے، ہمیشہ اطاعت کی جائے، ہمیشہ اطاعت کی جائے. وَأَن يُشْكَرَ فَلَا يُكْفَرَ، ہمیشہ ہمیشہ ہر حال میں، زندگی کے ہر مرحلے میں اللہ کا شکریہ ادا کیا جائے، کبھی ناشکری نہ کی جائے. اللہ اکبر، دو باتیں ہوئی، وَأَن يُشْكَرَ فَلَا يُكْفَرَ وَأَن يُذْكَرَ فَلَا يُنْسَى. اللہ اکبر، خوشی ہو یا غم ہو، ہم ہمیشہ غم میں اللہ کو زیادہ یاد کرتے ہیں، خوشی میں بھول جاتے ہیں. ہر حال میں اللہ کو یاد رکھا جائے، کبھی اللہ کو نہ بھلایا جائے. سبحان اللہ، یہ تین چیزیں آ گئے تو تقوی کا حق آ جائے گا میرے بھائی، تقوی کا حق آ جائے گا. میں نے کہا آگے جو تقوی کی، شاید پوری باتیں اسی میں ہو جائے گی، صرف ایک بات بول کر میں آگے جو مضامین ہیں اس پہ میں انشاءاللہ لے کر جاؤں گا. قرآن مجید کہتا ہے ان تمسسکم، آج کی نماز تراوی کی آیت ہے، ان تمسسکم حسنۃن تسؤہم، اگر تم کو کامیابی ملتی ہے اس سے وہ ناراض ہو جاتے ہیں. قرآن کہتا ہے، کیا آیت ہے اللہ کی، اللہ اکبر. دنیا میں ایسے لوگ رہیں گے تمہارے دشمن، اگر تم کو کامیابی ملتی ہے اے مسلمانوں، انہیں تکلیف ہوتی ہے. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم سیئہ، اگر تمہیں تکلیفیں پہنچتی ہیں یفرحوا بها، وہ خوشیاں مناتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ اللہ کے نبی کے زمانے کے لیے بھی ہے، اس کے بعد کے لیے بھی ہے، آج کے لیے بھی ہے، قیامت تک کے لیے آیت کریمہ ہے. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، کتنی بڑی آیت ہے. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، آیت نمبر 120، اگر تم صبر سے کام کرو، بے صبری میں مت آ جاؤ، بے صبری میں مت آ جاؤ، صبر کا دامن نہ چھوڑ دو، علم پر ڈٹے رہو، علماء سے لگے رہو. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اور زندگی میں تقویٰ لے کر آ جاؤ. اللہ کا وعدہ ہے، یقین ہے نوجوانوں، آگے اللہ نے ایک وعدہ کیا ہے، یقین ہے اس پر انشاءاللہ. زور سے بولو جی، لا یضرکم، میرے ساتھ پڑھو یہ آیت، لا یضرکم کیدہم شیئا، ان کی ساری پلاننگ ویسٹ ہو جائے گی. تمہیں مارنے کی کتنی بھی پلاننگ کر لے، تمہیں ختم کرنے کی کتنی بھی پلاننگ، پلاننگ کا لفظ ہے قرآن میں، پلاننگ کا لفظ ہے، ان کی ساری پلاننگ، ساری تدبیر ختم کر دی جائے گی. کیوں؟ اللہ فرماتا ہے تمہارے اندر طاقت نہیں ہے، میرے اندر طاقت ہے. ان اللہ بما یعملون محیط، ان کی ہر پلاننگ کو اللہ گھیر کے رکھا ہے. اللہ اکبر، ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف ہمیں کیا کرنا ہے؟ صبر سے چلنا ہے اور تقوی کی زندگی گزارنا ہے. آج کی نماز تراویح کی ایک اور آیت کریمہ ہے، ولا تہینوا، سست نہ کرو، سستی نہ کرو. جی ہاں، ولا تحزنوا، غم بھی نہ کرو. اللہ اکبر، وانتم الاعلون، تم ہی اوپر رہو گے. اللہ اکبر، تم ہی سربلند رہو گے اگر تمہارے اندر ایمان اچھا ہو جائے. ان کنتم مؤمنین، آج کی نماز تراویح گھیر لیا ہے اللہ نے، آج کی نماز تراویح میں تقوی کی اہمیت کو. تقریباً 20 منٹ اس پر مجھے بولنے کا اللہ نے موقع دیا ہے، میں آگے چلتا ہوں، اور بہت سارے مضامین ہیں، بس کچھ دیر میں ایک اہم مضمون آپ کے سامنے بول کر بات انشاءاللہ پائے تکمیل کو کر لیں گے. وانتم مسلمون، موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو. بڑی اہم بات ہے میرے بھائی، بڑی اہم بات. آج بھی ایک فلائٹ اوپر اڑی، اڑتے ہی نیچے گر گئی. جی، 100 لوگ مر گئے تقریباً، کچھ لوگ ہیں. کب مر جائے گا آدمی، کس وقت کس کی موت آ جائے گی، کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں جانتا. بس کچھ باتیں میں نے نوٹ کی ہیں، عبد الرحمن السعدی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر سے کچھ لائنز ہیں، تمہارے سامنے پڑھ دوں گا. اگر اچھی موت چاہتے ہو اسے سن لو. کیا چاہتے ہو بھائی؟ اللہ مجھے اچھی موت دے، حسن خاتمہ عطا فرمائے، اسے غور سے سن لو. پڑھوں وہ؟ پڑھوں نہیں، آگے بڑھوں. جی، موت اچھی بہت بڑی بات ہے. جی، میں عربی میں پڑھتا ہوں، اردو میں ترجمہ کرتا ہوں. فَإِنَّ مَنْ عَاشَ عَلَى شَيْءٍ مَاتَ عَلَيْهِ، بہت بڑے عالم ہیں. آدمی جس چیز پر زندگی گزارے گا موت اسی چیز پر آئے گی. پہلا لفظ ہے فَمَنْ كَانَ فِي حَالِ صِحَّتِهِ وَنَشَاتِهِ وَإِمْكَانِهِ مُدَاوِمًا لِتَقْوَى رَبِّهِ وَطَاعَتِهِ مُنِيبًا إِلَيْهِ عَلَى الدَّوَامِ. اللہ اکبر، جو آدمی صحت کے عالم میں، چستی کے عالم میں، ہاتھ پیر سب بڑے اچھے ہیں، چستی کے عالم میں، صحت کے عالم میں، قدرت کے وقت، پیسہ رہتے وقت اللہ کا تقوی اختیار کیا، ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع کرتا رہا، اللہ اکبر، یہ زندگی اگر ہم نے اختیار کی، ثبتہ اللہ،
عند موته، جب اس کی موت آئے گی اللہ اسے ثابت قدم رکھے گا، ورزقہ حسن الخاتمہ، اور اسے اچھی موت اللہ عطا فرمائے گا. کریں گے جی؟ یہ سمجھ میں آیا کیا؟ پہلے یہ بولو، یہ سمجھ میں آیا جو میں نے کہا؟ آپ اگر اچھی حالت میں، پیسوں کے وقت میں آپ کی حالت اچھی ہے، اللہ کی طرف رجوع کرتے رہے، اللہ وعدہ کرتا ہے اللہ موت اچھی دے گا انشاءاللہ تعالی. میں اس موقع پر کہہ کر آگے لے کر جاتا ہوں، ہمارے ایک استاذ محترم ہیں، استاذ کا جو احسان شاگرد پر ہوتا ہے، شاگرد مر کر بھی اپنے استاذ کا احسان ادا نہیں کر سکتا. ذہن میں رکھو اسے اچھے طریقے سے. آج کی مادی زندگی ایسی ہے کہ لوگ اپنے استاذ پر ہی کیچڑ اچھالتے ہیں، یہ الگ بات ہے. استاد کا احسان، حضرت علی کہا کرتے تھے، من ادبنی فقد عبدنی، جس نے مجھے ایک حرف سکھایا اس نے مجھے غلام بنا لیا. اللہ اکبر، اس نے مجھے غلام بنا لیا. ہم نے جس استاد سے قرآن سنا ہے، پورا نہیں تھوڑا بہت ہم نے پڑھا ہے، موت اتنی اچھی آئی کہ ہمیں رشک ہوتا ہے، رشک ہوتا ہے. 50 سال ایک انسان بچوں کو حفظ پڑھاتا ہے. کتنے سال؟ 50 سال. یہاں بھی جو ابھی حافظ صاحب پڑھا کر گئے الحمدللہ، ان پر بھی ان کا احسان ہے، وہ بھی انہی کی نگرانی میں حفظ مکمل کیے. شیخ طارق مدنی بھی انہی کی نگرانی میں، عبدالعظیم صاحب بھی انہی کی نگرانی میں، بے شمار حفاظ ہیں جن کی سرپرستی انہوں نے کی ہے، اور نام ہے حافظ شبیر احمد. نام، دعا کرو اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے، اللہ ان کو اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرمائے. عصر کی نماز تک ساری زندگی قرآن پڑھائے ہیں، موت کیسی دیکھو. عصر کی نماز تک بچے کا قرآن سن رہے ہیں، سبق سن رہے ہیں، آموختہ سن رہے ہیں، پھر تھوڑی دیر کے لیے گھر آتے ہیں، مغرب کی اذان ہوتی ہے، وضو بنا لیتے ہیں، اللہ اکبر، باہر نکلتے ہیں نماز کو جانے کے لیے، غشی آتی ہے نیچے گرتے ہیں، اذان اور اقامت کے بیچ میں حالت وضو میں نیچے گر کر مر جاتے ہیں. اللہ، الحمدللہ، نیت نماز کی ہے، نماز کے لیے نکل رہے ہیں، وضو بنا چکے ہیں اور عصر تک قرآن پڑھا چکے ہیں، الحمدللہ. موت اگر آپ زندگی جس ڈھنگ سے گزاریں گے، موت اسی ڈھنگ سے آئے گی میرے بھائی. اللہ کے لیے زندگی کو ٹیڑھی مت رکھیے، اچھی کر لیجئے. آخری ایک بات کے ساتھ آج کی بات میں ختم کر دیتا ہوں. سورہ نساء آج ہم نے پڑھی ہے، کتنی شادیاں کر سکتے ہیں، خوش نہ ہو جائیے، اس پر کچھ بھی میں بولنے والا نہیں ہوں انشاءاللہ تعالی. ہاں، مہر کیسے دینا ہے، آدمی مر گیا مال کیسے تقسیم ہونا ہے. ایک چیز میں نے امپورٹنٹ کے ساتھ نوٹ کی ہے، میاں بیوی کا رشتہ کیسا ہے. آج اللہ نے بیان کیا ہے نماز تراویح میں، وہ آیت ذہن میں حفظ کر کے جائیں انشاءاللہ. نمبر 19 کی آیت ہے سورہ نساء. یہ آج کی آخری بات، لمبا بھی وقت نہیں لوں گا، مختصر کہوں گا، وعدہ لوں گا، بات ختم کروں گا انشاءاللہ. میاں بیوی کا رشتہ کیسا ہونا ہے، اللہ نے ہمیں کچھ کہا ہے، اللہ نے کہا ہے. نماز تراوی ہم نے سن لی ہے اور کہا چوتھا پارا ہم نے سن لیا ماشاءاللہ. اس آیت کو میں پڑھ کر ترجمہ کرتا ہوں، اگر آپ عمل کریں گے تو ترجمہ نہیں بھائی. کیا جی، وہ معمولی شرابیوں کے پیچھے ہاتھ اٹھا اٹھا کے گواہی دیتے ہیں جی الیکشنوں کے اندر. میں آپ سے یہاں پوچھ رہا ہوں، اللہ کے کلام پر عمل کریں گے؟ اتنے ڈھیلے ہو گئے ہیں جی. ذرا غور سے سنو، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، میاں بیوی کے رشتے کو اللہ فرماتا ہے، سبحان اللہ، ان کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ، تمہاری بیویوں کے ساتھ اچھی طریقے سے زندگی گزارو. یہ ہمارے رب کا کلام ہے، ترجمہ کر رہا ہوں دیکھ کر. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، عورتوں کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ اچھی زندگی گزارو. کیا لفظ ہے میرے رب کا، اللہ، اللہ اکبر. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ، اگر ایک چیز تمہاری بیوی کی تمہیں پسند نہیں آ رہی ہے، اللہ فرما رہا ہے، فَعَسَى أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا، ہو سکتا ہے ایک چیز تمہیں ناپسند ہو، دوسری بہت ساری چیزیں ہیں جو اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے، اس کی وجہ سے تمہاری زندگی میں بہت سارا خیر آ جائے گا. کتنی بڑی بات اللہ نے بیان فرما دی، اس کو سامنے رکھ کر کچھ باتیں ہم معلوم کر لیں گے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث پہ عمل ہونا چاہیے انشاءاللہ. میں ایک سال میں کئی خلے میرے پاس آ جاتے ہیں، کئی خلے آ جاتے ہیں، کئی طلاق آ جاتے ہیں، میں تو کرتا نہیں ہوں لیکن لوگ آتے ہیں پوچھتے ہیں، میں سب سے کہوں گا یہ حدیث انشاءاللہ عمل کریں گے آپ. صحیح مسلم کی ہے، لا یفرق مؤمن مؤمنۃ، کوئی شوہر کسی بیوی کو کبھی نفرت کی نگاہ سے نہ دیکھے. کوئی شوہر، نبی فرماتے ہیں، کوئی مومن شوہر، مومن مرد، مومن عورت، اس سے مراد کوئی شوہر کسی بیوی کو نفرت سے نہ دیکھے. ان کریہ منہا خلقا، اگر بیوی کی کوئی عادت اچھی نہیں ہے، الحمدللہ، رضی منہا آخر، دوسری آیتیں، دوسری عادتیں بہت ساری ایسی رہیں گی جو تمہیں پسند آ جائیں گی انشاءاللہ تعالی. بات ابھی ختم نہیں ہوئی،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور کچھ کہا ہے، عورت میں اگر کوئی چیز تمہیں ناپسند ہے جلد بازی نہ کرو، طلاق کھلے تک مت جاؤ، سبحان اللہ، طلاق کھلے تک مت جاؤ۔ میرے پاس ایک ایسا بھی آدمی آیا ہے، اللہ اسے ہدایت دے، اور وہ بیچارہ لے کر رہا جدائی، بیوی کو چھوڑ کر رہا وہ بیچارہ، اس کا لفظ اتنا تھا اس کو روٹی بیلنا نہیں آتا ہے، کیا بولتا ہو؟ میں اسی کا لفظ کہہ دیتا ہوں، روٹی جب بیلتی ہے تو انڈیا کا نقشہ بنا دیتی ہے، روٹی جب بیلتی ہے انڈیا کا نقشہ بنا دیتی ہے۔ سنیے گا غور سے، اللہ کا کلام اور نبی کی حدیث ہے، جلد بازی سے کام نہ لو۔ عورت میں ایک چیز اچھی نہیں ہے، بہت ساری چیزیں اچھی رہیں گی۔ دو باتیں اللہ تمہیں دے سکتا ہے، نیک اولاد اس عورت سے ہو سکتی ہے، الحمدللہ نیک اولاد ہو سکتی ہے، اور دوسری بات اللہ کے نبی نے فرمایا اس عورت کی وجہ سے تمہارے کاروبار میں برکت ہو سکتی ہے، اس عورت کی وجہ سے تمہاری زندگی میں برکت ہو سکتی ہے، اسے چھوڑنے کی کوشش نہ کرو۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر عورتوں کو طلاق نہ دو۔ طلاق کے سلسلے میں تین چیزیں ذہن میں رکھ لو، علماء نے لکھا ہے، میں نے وہی باتیں نوٹ کر لی ہیں، اردو ہی تفسیر احسن البیان کی مجھے بڑی اچھی لگی، میں نے نوٹ کر لی ہے، تمہارے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ افسوس، علماء لکھتے ہیں، مفسرین لکھتے ہیں، آج قرآن و حدیث کی ان ہدایت کے برعکس ذرا ذرا سی باتوں کی وجہ سے اپنی بیویوں کو لوگ طلاق دے دیتے ہیں۔ طلاق کس لیے اللہ نے رکھا ہے؟ انتہائی ناگزیر حالات کے لیے، جب بن ہی نہیں سکتا، زندگی گزاری ہی نہیں جا سکتی، تب طلاق دینا ہے۔ غور سے سنو میرے بھائی، طلاق اس لیے نہیں ہے کہ گھر اجڑ جائے، طلاق اس لیے نہیں ہے عورتوں پر ظلم ہو جائے، اور یہ تیسری بات جو احسن البیان کے مفسر یوسف صلاح الدین صاحب نے لکھا ہے، حافظ یوسف صاحب نے لکھا، بڑی اچھی، طلاق اس لیے نہیں ہے کہ بچوں کی زندگی خراب ہو جائے۔ کس کی؟ بچوں کی زندگی خراب ہو جائے، معمولی معمولی باتوں پر طلاق نہ لیا کرو۔ اللہ کا بھی حکم ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی حکم ہے۔ آپ نے چیخ مار کے مجھے کہا انشاءاللہ ہم عمل کریں گے۔ آگے آ جائیے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کے ساتھ کیسا سلوک کرتے تھے، میں نے دو حدیثیں نوٹ کی ہیں، حضرت علی کی ایک اور ہمارے نبی کی ایک، اس کے ساتھ آج کی بات ختم کر لیتے ہیں۔ اما عائشہ سے کسی نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تمہارے ساتھ ان کا سلوک کیسا تھا؟ سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سلوک اما عائشہ کے ساتھ کیسا تھا؟ عمل کریں گے جی؟ مشکل ہے، میں مینیجر ہوں، منجے بولتی ہیں گھر میں، کیا کو بولتا ہے انہیں، میں مینیجر ہوں، کیسے کیسے لوگ میرے پاس کھڑتے ہیں، مجھے سلام ٹھوکتے ہیں، میرے گھر میں ایک رائی کے دانے کے برابر عزت نہیں ہے۔ چیخ مار مار کے کہتا ہے، میں تجھے کہتا ہوں، یہ نبی ہیں۔ کون نبی ہیں؟ جن کو معراج ملی ہے، سید الانبیاء ہیں، گھر میں کیا کرتے ہیں؟ سن لے، حضرت عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو الاسود کہتے ہیں، سألت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصنع فی بیتہ، اللہ کے نبی گھر میں کیا کرتے تھے؟ اللہ اکبر، اللہ کے نبی گھر میں کیا کرتے تھے؟ قالت، اما عائشہ فرماتی ہے، الحمدللہ کان یکون فی محنت اہلہ، میں جو کام کرتی تھی، میرے کام میں میرے نبی، میرے کام میں میرے شوہر میری مدد کرتے ہیں، میں کھانا پکاتی ہوں اس میں مدد کرتے ہیں، میں جھاڑو مارتی ہوں جھاڑو میں مدد کرتے ہیں، میں کچھ اور کرتی ہوں، سید المرسلین اللہ کے نبی مدد کرتے ہیں، اور اس نوجوان کو گھر میں جھاڑو مارنے میں اسے حقارت ہے، اسے ذلت ہے میرے بھائی جی، یہ میرے نبی کرتے ہیں، گھر میں جھاڑو مار رہے ہیں، گھر میں خادم بن کے کام کر رہے ہیں۔ اذا حضرت الصلاة خرج الى الصلاة، جب نماز کا وقت ہوتا ہے نماز کو چلے جاتے ہیں۔ بات ابھی ختم نہیں ہوئی، ختم نہیں ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، کون؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، بڑے صحابی، کرم اللہ وجہ، علماء کہتے ہیں اللہ ان کے چہرے کو عزت بخشے، اللہ ان کے چہرے کو عزت بخشے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیوی سے کہہ رہے ہیں، الحمدللہ، فعلی کرم اللہ وجہ، عربی میں الفاظ ایسے، عمل کریں گے جی جی، یاتی بالماء، میں باہر جا کر، 2 کلومیٹر دور ہے ابو طلحہ انصاری کا باغ، میں پانی لے کر آتا ہوں۔ حضرت علی کہتے ہیں میں باہر سے پانی لے کر آتا ہوں، او فاطمہ رضی اللہ عنہا تطحن الحب، اے فاطمہ تم چکی پیسو، تم آٹا کلاؤ، میں باہر کا کام دیکھتا ہوں، تم اندر کا کام دیکھو، تبھی جا کر ایک زندگی چلے گی۔ تم اگر پی ایم بن جاؤ گے، گھر میں آ کر منسٹر بن جاؤ گے، یہ نبی کا طریقہ نہیں ہے میرے بھائی، یہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کے ساتھ دو باتیں کرنے کے لیے ہمیں حکم دیا ہے۔ پہلی بات، بدگمانی سے اللہ کے نبی نے منع کیا، کبھی بیوی پر بدگمانی نہیں کرنا، کبھی بیوی پر بولو جی، کون بھی نہیں بول رہا نا جی، اللہ اکبر، بولیے نا،
انشاءاللہ، ورنہ زندگی ختم ہو جائے گی، اعتماد پر ہی زندگی رہے گی، بدگمانی کبھی نہیں کرنا، یہ نبی کا حکم ہے. اور دوسری چیز اللہ کے نبی نے فرمایا، ہمیشہ مشورہ کرنا. اللہ اکبر. وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، بیوی کو چھوٹی نہیں سمجھنا، ہر مسئلے میں اس سے مشورہ کرنا. باتیں بہت زیادہ ہیں، وقت ہو چکا ہے، بات یہاں میں ختم کر لوں. اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جو پریشان حال لوگ ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرمائے، جو شریر قسم کے لوگ ہیں اللہ ان کے لیے کافی ہو جائے. اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ اسلام کو عزت دے. اللہ ہر مسلمان کو ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.